2018 में एक एक्ट पास हुआ था ख्वाजा संघ के हकूक़ के लिए, जिसमें कहा गया था कि इनकी एजुकेशन होगी, इनके लिए टेक्निकल अदारे बनाए जाएंगे, इनकी असम्बली में सीट होगी और इनको इनके राइट्स दिए जाएंगे। उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था। ये सोचा कि छोड़ा गया। अब आपको पता है इलेक्शन करीब है और हम लोगों को हमारे हकूक़ मिल रहे हैं, हमारी इज्जत हो रही है, हम जा के जा रहे हैं। कुछ लोग नहीं चाहते कि हम लोग सियासत में आए। आपको पता है कि जैसे एक औरत एक औरत को समझती है, एक मर्द को समझता है, तो जब हमारा ख्वाजा सके एक नुमाइंदा हो वो हमारे हकूक़ समझेगा। कुछ मौलवी हजरात हैं जो नहीं चाह रहे, हाँ जी, वो नहीं चाह रहे कि हम लोग हमें हमारे राइट्स मिलें। हम कहीं से गुजरे तो हम देख के कहते हैं ला हौल वला कुव्वत। कभी आप लोगों ने अपने गिरेबान में झांक के देखा है? अल्लाह ताला का हुक्म है, जो चीज़ मैंने पैदा की है, परिंदे इंसान, जो आप लोग उनको बुरा कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू वायरल और मेरा नाम यासर शमून खान है। ट्रांसजेंडर एक्ट ने आजकल धूम मचा रखी है। हर शख्स ही सोशल मीडिया के ऊपर इसका राग अलापता नजर आता है। लाइव स्ट्रीम चैनल्स के ऊपर एंकर्स इसके हवाले से अपनी मुख्तलिफ आरा देते हैं। हर वकील ने एक अपनी दुकान खोल रखी है और हर शख्स ने अपने व्यूज़ का एक बाज़ार कायम कर रखा है। मैं समझता हूँ कि ट्रांसजेंडर है क्या, इसको कैसे समझना चाहिए, उस शख्स से क्यों ना समझा जाए जो बजाते खुद एक ट्रांसजेंडर है। ख्वाजा सरा है और कुदरती तौर के ऊपर ओरिजिनल ख्वाजा सरा है और वो एक बहुत बड़ी फैकल्टी, एक बहुत बड़ी लॉबी ख्वाजा सरा की को हेड भी कर रहा है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं आशिफ भट्ट साहिबा, जो किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं। बेगर फाउंडेशन इनका बहुत बड़ा ख्वाजा सराओं की फलाह बहबूद का इदारा है, जिसे चलाना ही एक बहुत बड़ी बात है। इन्होंने ख्वाजा सराओं के लिए हर जगह पे जंग भी लड़ी है। आज इनसे पूछते हैं कि ख्वाजा सरा एक्ट दर हकीकत है क्या। कोई बंदा कहता है मर्द से शादी कर सकता है, औरत से शादी कर सकती है, मर्द अपना सेक्स चेंज करा सकता है, औरत अपनी सेक्स चेंज करा सकती है, अपना जेंडर चेंज करा सकती है। ये सारी लघवियात, ये सारी चीज़ें आखिरकार कहें क्या, असल हकीकत क्या है? अस्सलाम वालेकुम आशिफ भाई। जी वालेकुम सलाम। क्या है ये? 2018 में एक एक्ट पास हुआ था ख्वाजा संघ के हकूक़ के लिए, जिसमें कहा गया था कि इनकी एजुकेशन होगी, इनके लिए टेक्निकल अदारे बनाए जाएंगे, इनकी असम्बली में सीट होगी और इनको इनके राइट्स दिए जाएंगे। उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था, ये जो आजकल कह रहे हैं। आपको पता है कि पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है और पाकिस्तान में तो हम जिनसे कम तस्वर भी नहीं कर सकते। सही है। और एक इस्लामी मुल्क है जहाँ पे ऐसा कोई भी कानून नाफज नहीं हो सकता, किसी सूरत नहीं हो सकता, कानून नहीं बन सकता, कोई ऐसी रवायत कायम नहीं। ये गलत है। ये आउट ऑफ कंट्री में है, लेकिन कुछ ऐसे ममालिक हैं वहाँ पे भी ये कानून नहीं है, सारे मुल्कों में नहीं है। लेकिन ये एक शोशा छोड़ा गया है। मैं किसी को बुरा नहीं कहती, अब मैं किसी का ना शोशा की छोड़ा गया। अब आपको पता है इलेक्शन करीब है और हम लोगों को हमारे हकूक़ मिल रहे हैं, हमारी इज्जत हो रही है, हम जा के जा रहे हैं। तो आई थिंक कुछ लोग नहीं चाहते कि हम लोग सियासत में आएँ, अपने हकूक़ के लिए लड़ें और असम्बली में हमारी सीट हो। मैं नाम नहीं लेता, हम उनके साथ बैठे, यानी कि उन वज़रा के साथ बैठें, ये ख़ुद भी सेक्रेटरी बने, ये ख़ुद भी ब्यूरोक्रेसी की सीट के ऊपर हों, ये ख़ुद भी एक आला हकाम की सूरत में लोगों को आर्डर्स करें, ये PSP अफसर्स हों। अब ये लोग नहीं चाहते, वो फैकल्टी नहीं चाहती, तो एक नया शोशा मुख्तलिफ तरह से छोड़ा जा रहा है। आपको पता है कि जैसे एक औरत एक औरत को समझती है, एक मर्द को समझता है, तो जब हमारा ख्वाजा सके एक नुमाइंदा हो वो हमारे हकूक़ समझेगा। बिल्कुल समझे। तो इस वजह से मैं क्या नाम लूँ, कहते हैं कोई फित्ता ऐसा है, मेरे पीछे पड़ जाएंगे। कुछ नहीं होता आपका पीछे, तो आगे कौन नहीं पड़ा। कुछ मौलवी हजरात हैं जो नहीं चाह रहे, भी हैं। हाँ जी, वो नहीं चाह रहे कि हम लोग हमें हमारे राइट्स मिलें या हम असम्बली में आके बैठें, उनके सामने शाना बचाना हम काम करें बस। और कोई और ये जो अगर राइट्स मिल जाते हैं तो इसका मतलब कि खतीब भी बन सकता है ख्वाजा सरा, जो मर्द ख्वाजा सरा होगा। ख्वाजा हैं जो तबलीग करते हैं, मैं आपको उनसे मिलवाती हूँ। हमारे ख्वाजा साहब के मदरसा है मिसरीचा में, वहाँ पे जो बाकायदा दीन की तालीम दी जाती है। उन्होंने दाढ़ी मुबारक भी रखी। हाँ जी, सुनते रसूल रखी हुई हैं, वो तो बाकायदा दीन की तबलीग देते हैं। मैं किसी दिन आपको उनसे मिलवाऊँगी, अपने घर बुलाऊँगी, आप उनका इंटरव्यू कीजिएगा। और तो ये तो गलत है कि ये शोशा है। अगर कोई एक्ट्रेस कोई शोबदाबाजी कर उठती है या कोई जाली शोहरत हासिल करने के लिए कोई इस तरह का एक्ट कर उठती है, कोई MMS या कोई ऐसी शय आ जाती है, मौलवियों को चैन नहीं आता। क्या आप मुफ्ती कवि को मौलवी समझते हैं?
کیا مرحوم ڈاکٹر عامر لیاقت اسکالر تھے، آپ ان کو مولوی سمجھتے تھے؟ مولوی تو ایک بڑا مقدم نام ہے، ایک بڑا باعزت نام ہے. وہ اس میں مؤذن اذان بھی ہوتے ہیں، اس میں باقاعدہ طور پہ خطیب بھی ہوتے ہیں، نقاہ ہاں بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ ایک ہی کمیونٹی کے پیچھے صرف اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ نہ کھڑے ہوں. آخر انسان ہی انسان سے نفرت کیوں کر رہا ہے؟ بس میں ایک چینل پہ تھی، میں نام نہیں، وہاں پہ ایک مولوی صاحب سے میرے آمنے ساتھ مجھے کہتے ہیں جی ہم نے لاک ڈاؤن کے دوران ان لوگوں کو اتنا کچھ دیا، سپورٹ کیا. میں کہا جی جھوٹ، کچھ بھی نہیں دیتا. جھوٹ. میں کہا آپ لوگ تو وہ لوگ ہیں، ہم کہیں سے گزرے تو ہم دیکھ کے کہتے ہیں لا حول ولا قوت. کبھی آپ لوگوں نے اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھا ہے مدرسوں میں کیا نہیں ہو رہا ہے؟ کیا کچھ نہیں ہوتا؟ آپ لوگ کیا نہیں کرتے ہیں؟ کیوں سے غلط؟ جتنے بڑے کریمنل آپ لوگ ہیں کوئی بھی نہیں ہے. آپ تو ایک فسادی ہیں. مشرقی پاکستان کو کس نے علیحدہ کیا؟ یہ مولویوں نے، آپ لوگوں نے کروایا. طریقہ بہت بڑا. ہاں، یہ آپ کے لوگوں کی وجہ سے یہ پاکستان میں یہ سیلاب نہیں، یہ عذاب ہے. ان کی وجہ سے سیلاب نہیں، عذاب آیا ہے. یہ عذاب ہے، سیلاب نہیں ہے. یہ عذاب ہے. اس وجہ سے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جو چیز میں نے پیدا کی ہے، پرندے انسان، جو آپ لوگ ان کو برا کہتے ہیں، یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے. یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے، سیلاب نہیں ہے. تو خدا را آپ لوگ باز آ جائیں. آپ نے ہم لوگوں سے کیا لینا ہے؟ آج تشریح کر دیں ٹرانسجنڈر ایکٹ کی، سمپل، جسے قبول کر لیا گیا. ہاں، یہ اس کو قبول کر، لیکن یہ جو شوشہ چھوڑا گیا اس میں یہ نہیں ہے، یہ غلط ہے، یہ جھوٹ ہے. خواجہ صاحب بیچارے تو 7 بجے اپنے گھروں کو تالے لگا لیتے ہیں، اپنے گھروں سے نہیں نکلتے ہیں. صبح اٹھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، تو اپنے ملک پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں. آپ لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں یا اللہ بیماروں شفا دیں، بے روزگار روزگار دیں، بے اولادوں نے اولاد دیں. یہ لوگ تو صرف دعا دینے کے خواجہ سرا ہونے کی حیثیت سے جنہوں نے آپ لوگوں کو اتنا برا اور اتنا بھلا ظاہر کرنے کی، گندے طریقے سے ایک ایکسپلین کرنے کی سوشل میڈیا پہ کوشش کی ہے، ان کو بددعا تو میں ان کو برا نہیں کہتی. اللہ دیکھتا ہے، اللہ دیکھتا ہے، اللہ سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی. اللہ جانور کی بھی سنتا ہے. اللہ تو وہ بھی جانتا ہے جو آپ کے تحت الشعور میں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جب ایک جانور کی سنتا ہے تو ہم تو انسان ہیں، اللہ ہماری بھی سنے گا. جو بھی ہمارے ساتھ ناجائز کرے گا اللہ اس کا بھلا کرے بس. اور آنے والے دنوں میں خواجہ سرا کا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ دیکھ رہی انشاءاللہ. اگر یہ جو پاس ہو گیا قانون، یہ ہے بس اس میں امپلیمنٹ ہونی ہے، اس میں سے یہ شوشہ نکال دیا جائے تو انشاءاللہ یہ لوگ بہت اپنی ترقی کریں گے، کام کریں گے. یہ شعبے میں دیکھ رہی ہیں خواجہ سرا؟ دیکھ رہی ان کے میں خواجہ سرا ہی ہیو 2 برین. یہ عورت مرد دونوں کا کام دے سکتے اگر ان کو سکھایا جائے. بہت اچھے بن سکتے ہیں، اچھے بوتیک چلا سکتے ہیں، اچھے پارلر چلا سکتے ہیں، لیکن اگر گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرے گی یہ عورت و مرد کے شانہ بشانہ پڑھ لکھ کے بیوروکریٹس بھی بن سکتے ہیں. ہمارے ایک خواجہ صاحب ڈاکٹر ہے، ایک وکیل ہے، پولیس میں بھی ہے، ہر جگہ شعبہ زندگی میں ہر جگہ یہ لوگ کام کر سکتے ہیں. لیکن یہ معاشرہ، یہ سوسائٹی، یہ منہ پہ کچھ نہیں کہیں گے، پیچھے سے بڑی باتیں کریں گے. اور جو پڑھے لکھے ان کو تعلیم اکاؤنٹ کرتی ہے. علی سلیم میں دیکھو، بیگم نواز شریف، وہ پڑھا لکھا تھا، اس کی بھی روح تھی. اس کو یہاں پہ جینے نہیں دیا گیا، اس نے پاکستان چھوڑ دیا، وہ امریکہ جا کے سیٹل ہو گیا. بیسیکلی خواجہ سرا تھا جی. ظاہر اس کی سول جو تھی وہ خواجہ صاحب والی تھی. ظاہر آپ کو پتا ہے اتنی ٹی وی پروگرام کرتا تھا. خواجہ ایک مرد تو ایسا کام پروگرام نہیں کر. جی. کیسے جینے دیں گے؟ کس طرح؟ یہ ساری ڈکونسلے بازی ہے، یہ ساری کہانیاں ہیں. ہر ایک نے اپنی دکان کھولی ہوئی ہے، ہر ایک نے اپنا بازار چمکایا ہوا ہے. صرف اور صرف اتنا قانون پاس ہوا ہے کہ ان کو برابری کے حقوق ملیں گے، یہ ووٹ بھی کاسٹ کر سکیں گے. خواجہ سرا ان کے آئی ڈی کارڈ کے اوپر پہلے لکھا گیا ہے. ان کو تمام امدادی سامان بھی ملا کرے گا عام لوگوں کی طرح. ان کو تعلیم کے وہ مواقع ملیں گے جو عام آدمی کو ملتے ہیں. ان کو جابس ہر جگہ پہ اسپیشل پیپلز کی جیسے رکھی جاتی ہیں ان کی رکھی جائیں گی. ان کی اسمبلیوں میں اسپیشل سیٹیں ہوا کریں گی. یہ اسکول میں اساتذہ کرام کی حیثیت سے بھی پڑھایا کریں گے. یہ ڈاکٹر بھی ہوں گے، یہ وکیل بھی ہوں گے، یہ انجینئر بھی ہوں گے. یہ تمام مکاتب فکر میں ایک عام انسان کی زندگی بسر کرنے کے تمام حقوق رکھیں گے. اس کے علاوہ ٹرانسجنڈر کو میں نے ٹٹول لیا ہے، چھان لیا ہے، کہیں کچھ نہیں لکھا ہوا. سب کے سب ایک اپنا جھوٹ
ایک اپنی قلم، ایک اپنی داستان چند ویوز کی خاطر ناظرین صرف اور صرف سیل آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. عوام کیونکہ ویٹ نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے ان کے پاس. آپ مولوی کہہ رہے ہیں جن کے میڈیکل ٹیسٹ ہونے چاہیے. میں مولوی سے سوال کرتی ہوں، اگر خواجہ صاحب کے میڈیکل ٹیسٹ ہوں گے تو پھر مرد کے بھی ہونے چاہیے، پھر عورتوں کے بھی ہونے چاہیے. کچھ میڈیکل ٹیسٹ میں کیا حاصل کرنا ہے؟ مرد بھی تو نہ مرد ہوتے ہیں جو شادی کے قابل نہیں ہوتے. کچھ عورتیں بھی تو بانج جو بچہ نہیں پیدا کر سکتی. اگر ہمارے ٹیسٹ ہوں گے تو سب کے ٹیسٹ ہوں گے. سب کے ٹیسٹ ہوں گے. ہاں اس جی. کا مطلب جو مرد بچہ پیدا نہیں کر سکتے، جو عورتیں بچہ پیدا نہیں کر سکتے، وہ بھی خواجہ سرا ہے. ظاہر ہے پھر خواجہ سے ہی ہوگی نا. اگر تو پتہ نہیں پھر کتنے مولوی خواجہ سا نکلیں گے، آپ کو پتہ ہے. ناظرین آج تو سارا قصہ ہی پاک کر دیا. آشی بٹ نے ساری کہانی کھول دی. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا اردو وائرل کو میں نے جوائن کیا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ دنیا کی ہر چیز کو وائرل کر دوں گا، لیکن حقیقت کی بنیادوں کے اوپر. آپ اس بل کو پڑھ لیجئے گا. اگر میرے کہے سنے میں کہیں غلطی نظر آئے تو کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.